ग्रीन लैंड के जंगल में सुबह का वक्त था। परिंदे चहचहा रहे थे, ठंडी हवा चल रही थी। गधा और सूअर, जो बहुत ही गहरे दोस्त थे, एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। जंगल में गर्मी का मौसम शुरू हो चुका था। हर तरफ सूखा पड़ रहा था और नदी का पानी भी खुश्क होने को आया था। गधा बहुत फिक्रमंद था कि अगर नदी का पानी खुश्क हो गया तो हम कहाँ जाएंगे। गधा अपने दोस्त सूअर से कहता है, अरे दोस्त, क्या तुम्हें पता है नदी का पानी खुश्क होने चला है और सभी जानवर जंगल छोड़कर जा रहे हैं। क्या तुम्हें कुछ ख्याल है कि हम भी कहीं और चले जाएं? अरे गधा भाई, तुम इतनी फिक्र क्यों करते हो? अभी हमारे जंगल में बहुत से फल हैं। हम अभी कुछ दिन यहाँ सुकून से रह सकते हैं और नदी का पानी भी अभी पड़ा है जो हम पी सकते हैं। इतनी फिक्र ना किया करो, खाओ पियो और मज़े करो। जब जाना हुआ तो देखा जाएगा। गधा कहता है, चलो चलते हैं और कुछ फल खा कर आते हैं। चलते चलते दोनों बहुत थक जाते हैं, लेकिन गर्मी इतनी शदीद होती है कि दोनों की प्यास से बुरी हालत होती है। सूअर कहता है, लगता है सारे फल कोई जानवर खा गया है। गधा भाई, तुम ऐसे ही वहम कर रहे हो, हमें कहीं और से फल मिल जाएंगे। ऐसे ही दोनों आगे जाते हैं तो दरख्त पर चिड़िया बैठी होती है, जो बहुत ही परेशान बैठी होती है। और गधा भाई उससे पूछता है कि तुम इतनी परेशान क्यों बैठी हो। चिड़िया उसको बताती है, क्या तुम्हें नहीं पता जंगल के सारे जानवर जंगल छोड़कर जा रहे हैं और यकीनन तुम लोग भी ऐसा ही करोगे, ये जंगल छोड़कर चले जाओगे। यहाँ पर ना कोई पानी बचा है और ना ही फल। मैं भी ये जंगल छोड़कर जा रही हूँ। अलविदा दोस्तों, फिर मिलेंगे। इतना कहते चिड़िया वहाँ से उड़ जाती है। गधा और परेशान हो जाता है और सूअर से कहता है, देखो अब सारे जानवर ये जंगल छोड़कर जा रहे हैं, हमें भी ये जंगल छोड़कर चले जाना चाहिए, इससे पहले कि प्यास से हमारी बुरी हालत हो जाए। सूअर कहता है, ठीक है दोस्त, हम दूसरे जंगल में जाते हैं। मुझे उस जंगल के बारे में सब पता है। उस जंगल में बहुत से फल हैं और 2 नदियां बहती हैं, लेकिन वहाँ पर एक खतरा है और वो खतरा है एक तेंदुए का खतरा। वो तेंदुआ हर रोज़ किसी न किसी जानवर को खा जाता है और हमें उससे फिर बच के रहना होगा। उस तेंदुए की हेल्प एक लोमड़ी करती है और वो बहुत ही चालाक है। हमें उन दोनों से बचकर रहना होगा दोस्त। चलो चलते हैं। दोनों दोस्त उस जंगल में पहुंच जाते हैं और देखते हैं जंगल बहुत ही घना और ठंडा था। जंगल में हर तरफ फल थे और पानी की 2 नदियां बह रही थी। दोनों बहुत खुश होते हैं, लेकिन उनको एक ख़तरा होता है कि वो कहीं तेंदुए का शिकार ही ना हो जाए। सूअर कहता है, तुमने मेरी बात मानी है और मेरे साथ साथ रहना है। ठीक है सूअर भाई, अभी चलो, अभी मुझे बहुत प्यास लग रही है, मेरा हाल खुश्क हो रहा है, इससे पहले कि मैं यहीं ढेर हो जाऊं। चलो पानी पीने चलते हैं। दोनों दोस्त पानी पीने के लिए चल पड़ते हैं। अरे सूअर भाई, एक बात बताओ, तुमने ये जंगल क्यों छोड़ा? ये जंगल तो बहुत ही खूबसूरत है। सूअर उसको बताता है, ये जंगल मुझे तेंदुए की वजह से छोड़ना पड़ा, क्योंकि वो हर रोज़ किसी न किसी जानवर का शिकार कर लेता था। दोनों चल ही रहे होते हैं कि उनका सामना चालाक लोमड़ी से होता है। चालाक लोमड़ी उनसे पूछती है कि तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो और क्यों आए हो? लोमड़ी बहुत चालाक होती है, उनको अपनी बातों में बहला फुसला लेती है और कहती है, तुम लोग यहाँ पर तरह तरह के फल खा सकते हो और यहाँ पर 2 नदियाँ बहती हैं, तुम लोग वहाँ जाकर नदी से पानी पी सकते हो। गधा बहुत मासूम होता है, उसको बता देता है कि हम दूसरे जंगल से आए हैं और हमारे जंगल में पानी ख़त्म हो चुका था और फल भी ख़त्म हो चुके थे, इसलिए हमें इस जंगल में आना पड़ा।
لومڑی کہتی ہے تم لوگ یہاں جب تک چاہو رہ سکتے ہو۔ گدھا لومڑی کا شکریہ ادا کرتا ہے اور آگے چل پڑتے ہیں۔ دوسری طرف لومڑی بھاگی بھاگی تیندوے کے پاس جاتی ہے اور اس کو ساری بات بتاتی ہے کہ دو جانور دوسرے جنگل سے آئے ہیں، ایک ہے سور اور دوسرا ہے گدھا۔ جب تیندوے کو پتہ چلتا ہے کہ سور اس جنگل میں آیا ہے تو وہ اس کو سمجھ جاتا ہے، یہ وہی سور ہے جس نے میرے باپ کے ساتھ جھگڑا کیا تھا اور یہ جنگل چھوڑ کر بھاگ گیا تھا۔ اب میں اس سے بدلہ لوں گا اور اس کی جان نہیں چھوڑوں گا، اس کو مار ڈالوں گا۔ جاؤ تم اور ان کو میرے پاس لے کر آؤ۔ دوسری طرف گدھا اور سور ندی کے کنارے پہنچ جاتے ہیں اور مزے سے پانی پی لیتے ہیں۔ اتنے میں سور کہتا ہے دہائی ہے دہائی، تم نے کیوں لومڑی کو ساری بات بتائی؟ تمہیں نہیں پتا وہ اتنی چالاک لومڑی ہے، وہ ہمیں اس تیندوے کے پاس لے جائے گی اور وہ ہمیں مار ڈالے گا۔ گدھا بکھلا سا جاتا ہے اور کہتا ہے چلو یہاں سے بھاگ چلتے ہیں، وہ تیندوا ہمیں کھا جائے گا، چلو دوست یہاں سے چلتے ہیں۔ سور کہتا ہے فکر کی بات نہیں ہے، میں یہاں پہ ایک ایسی جگہ جانتا ہوں جہاں وہ تیندوا بہت کم آتا ہے، چلو اس پہاڑی پر چلتے ہیں اور وہیں جا کر آرام کرتے ہیں۔ دونوں دوست اس پہاڑی پر پہنچ جاتے ہیں اور راحت کی سانس لیتے ہیں، دونوں آرام کرتے ہیں۔ گدھا سور سے پوچھتا ہے کہ یہ تیندوا تمہارے پیچھے کیوں پڑا ہے؟ سور اس کو بتاتا ہے کہ کچھ ٹائم پہلے کی بات ہے، میرا جھگڑا اس کے باپ سے ہوا تھا اور میں نے اس کو مار گرایا تھا، اس وجہ سے وہ میرے پیچھے پڑا ہے۔ دوسری طرف لومڑی ان کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، وہ ندی کے پاس جاتی ہے، وہاں پر وہ نہیں ملتے۔ لومڑی کہتی ہے میں نے تو ان کو ادھر کا ہی راستہ بتایا تھا، وہ اچانک کہاں غائب ہو گئے۔ ایسے ہی سارے جنگل میں وہ ان کو چھان مارتی ہے لیکن وہ دونوں کہیں نہیں ملتے۔ آخر لومڑی تنگ آ کر کہتی ہے چلو میں پہاڑی کی چوٹی پر جاتی ہوں، شاید وہ وہاں مل جائے، نہیں تو میری بلا سے جہاں بھی جائیں۔ لومڑی جب پہاڑی کی چوٹی پر پہنچتی ہے تو وہ دونوں وہیں ہوتے ہیں۔ لومڑی کہتی ہے او دوستو میں تو تمہیں سارے جنگل میں ڈھونڈ رہی تھی، تم لوگ ادھر ہو، چلو میرے ساتھ چلو، میرے گھر میں بہت سے پھل پڑے ہیں، میں تمہیں وہ دوں گی، تم لوگ وہ کھا لینا۔ سور کہتا ہے او چلاک لومڑی، تم ہمیں بے وقوف نہیں بنا سکتی، بھاگ جاؤ یہاں سے نہیں تو میں اپنے نوکیلے دانتوں سے تمہاری جان لے لوں گا۔ لومڑی ڈر کے مارے وہاں سے بھاگ جاتی ہے اور تیندوے کے پاس جا کر سانس لیتی ہے اور اس کو ساری بات بتاتی ہے۔ تیندوا کہتا ہے میں اس کو آج نہیں چھوڑوں گا، وہ میرے ہاتھوں آج مر کے رہے گا، چلو تم میرے ساتھ چلو، ان کو پکڑتے ہیں، وہ ہمارے ہاتھ سے نکل نہ پائیں۔ دونوں ہی فل تیاری میں ہوتے ہیں ان کو پکڑنے کے لیے اور ان سے آگے پہنچ جاتے ہیں۔ کہاں بھاگ رہے ہو برخوردار، آج تم میرے ہاتھ سے نہیں بچ سکتے، تم وہی سور ہو نا جس نے میرے باپ کو مارا تھا اور میرا جنگل چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، آج بہت دنوں بعد تم میرے ہاتھ لگے ہو، آج میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، اپنی آخری خواہش بتاؤ۔ سور اسے کہتا ہے میری آخری خواہش یہ ہے کہ میں نے اپنی گفا میں بہت سے پھل رکھے ہیں اور میں ان کو کھانا چاہتا ہوں، اس کے بعد تم مجھے کھا لینا۔ تیندوا کہتا ہے میں تمہاری یہ خواہش ضرور پوری کروں گا۔ تیندوا اس کو لے کر اس کی گفا کے پاس جاتا ہے۔ جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو سور کہتا ہے مجھے اس کے اندر جانے دو، تم ہمارا یہیں انتظار کرو، ہم ابھی آ رہے ہیں۔ سور اور گدھا دونوں گفا میں چلے جاتے ہیں۔ جیسے ہی گفا میں پہنچتے ہیں سور گدھے سے کہتا ہے میں نے غار میں ایک اور راستہ بنا رکھا ہے، چلو اس راستے سے نکل چلتے ہیں۔ دونوں اس راستے سے چلے جاتے ہیں۔ جیسے ہی تیندوا اندر آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ دونوں غائب ہوتے ہیں اور وہ اپنے اس بات پر بہت پچھتاتا ہے کہ میں نے کیا کیا۔
مجھے انہیں یہ موقع نہیں دینا چاہیے تھا، وہ میرے ہاتھ سے بچ گئے۔ دوستو کیسی لگی آج کی کہانی؟ ایک تیندوے کی اور سور کی کہانی۔ یقیناً آپ کو یہ سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے اور پسند آئی ہے تو پلیز ایک چھوٹا سا کمنٹ، لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کرنا۔